طارق شاہ مجھئی صاحب کا اور امیر صاحب ضلع جمعہ اس بات کا بھی جمعیت علماء اسلام ضلع کا اور صوبے کا کہ انہوں نے میرے لیے سعادت کی بات ہے خوشی کی بات ہے کہ اس امت کے جو سب سے اعلیٰ طبقہ ہے وہ ان شاء اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب بنا بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم.